शादी के 32 साल बाद हम मियाँ बीवी का पहला झगड़ा हुआ और नौबत तलाक तक पहुंच गई। अगर मेरे बेटे बड़े ना होते और मुझे कंट्रोल ना करते तो मेरा घर टूट जाता। हम दोनों मियाँ बीवी अब इकट्ठे रह रहे, लेकिन हमारी बातचीत नहीं होती। मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं क्या करूं। वो उदास लहजे में बता रहे थे और मैं हैरत से उनकी तरफ देख रहा था। उनकी कहानी दिलचस्प थी। उनकी लव मैरिज हुई थी। मियाँ बीवी पूरी जिंदगी खुश रहे। अल्लाह तबारक व तआला ने सेहतमंद बच्चे दिए। वो पढ़ लिख कर सेटल हो गए। घर बार गाड़ी, बल्कि गाड़ियां और कारोबार भी ठीक था, स्टेटस भी था, लिहाजा उनकी जिंदगी में मसला कोई नहीं था। बेगम साहिबा भी निहायत आजिज और हमदर्द थी। ये हमेशा खुश रहती थी। लेकिन फिर शादी के 32 साल बाद इनका खौफनाक झगड़ा हुआ और आखिर में दोनों के दरमियान बातचीत बंद हो गई। और तो ये हफ्ते में एक दिन मेरे साथ जरूर मुलाकात करते हैं। कल तशरीफ लाए तो इनकी जज्बाती हालत खराब थी। आंसू थोड़ी तक आ रहे थे और आहें रुक नहीं रही थी। मैंने उन्हें पानी की बड़ी बोतल और ग्रीन टी के 3 कप पिलाए। जब उनकी हालत संभली तो मैंने झगड़े की वजह पूछी। लड़ाई की वजह इंतहाई मजाया थी। उन्होंने बताया, 15 दिन कबल शाम के वक्त घर गया तो मेरी बीवी का मुंह फूला हुआ था। मैंने वजह पूछी तो उसने शिकवा किया कि जब हमारी शादी हुई थी तो आपने मुझे मुंह दिखाई क्यों नहीं दी थी। मैंने हैरत से पूछा, मुंह दिखाई क्या होती है? उसका जवाब था कि अच्छा, अब आपको ये भी मालूम नहीं? मुझे वाकई पता नहीं था। मैंने उसे बड़ी मुश्किल से यकीन दिलाया कि मैं इस वाहियात चीज के बारे में बिल्कुल नहीं जानता। मुझे उसने बताया, खावंद शादी की पहली रात बीवी को जो तोहफा देता है वो मुंह दिखाई होती है और आपने मुझे कोई तोहफा नहीं दिया था। मैंने जवाब दिया, मैं तुम्हें पूरी जिंदगी तोहफे देता रहा। इन तोहफों के सामने मुंह दिखाई की क्या हैसियत थी? लेकिन उसका कहना था, मुंह दिखाई जिंदगी का अहम तरीन तोहफा होता है। औरतें उसे पूरी जिंदगी संभाल कर रखती हैं। इसी छोटी सी बात पर हमारी तकरार हुई। मैं उस वक्त डाइनिंग टेबल पर बैठा था। मैंने गुस्से से सालन का डोंगा उठाकर दीवार पर मार दिया। मेरी बीवी ने चावलों की डिश मेरे ऊपर उंडेल दी और उसके बाद हम दोनों के दरमियान धींगा मुश्ती शुरू हो गई। हमने एक दूसरे का सर खोल दिया। हमारे बच्चे पहुंचे तो हम दोनों जख्मी हालत में दीवारों के साथ टेक लगाकर बैठे थे और एक दूसरे को बद्दुआएं दे रहे थे। मुझे समझ नहीं आ रही थी हम में 32 साल बाद इतना गुस्सा और नफरत कहां से आ गई। हम दोनों एक जान और 2 कालेब हुआ करते थे। हम अचानक एक दूसरे के दुश्मन कैसे बन गए? मैंने इत्मीनान से उनकी बात सुनी और उसके बाद उनसे पूछा, आप सोच कर बताएं उस दिन आपकी बीवी से किसकी मुलाकात हुई थी? वो सोचते रहे लेकिन उन्हें याद ना आया। उनकी बेगम मेरी मुंह बोली बहन थी। मैंने उन्हें फोन कर दिया। उन्होंने बताया कि उस दिन मेरी एक पुरानी सहेली मुझसे मुलाकात के लिए आई थी। मैंने उनसे पूछा, क्या मुंह दिखाई की बात उसने आपसे की थी? भाभी ने थोड़ा सा सोचकर हाँ में जवाब दे दिया। मैंने फोन स्पीकर पर शिफ्ट किया। भाभी को राणा साहब की मौजूदगी का बताया। राणा साहब को फोन के करीब बिठाया और फिर दोनों से अर्ज किया, हमारी जिंदगी में रहमान और शैतान दोनों इंसानों के रूप में आते हैं। हमें रोज बाज ऐसे बाबरकत लोग टच करते हैं जिन पर अल्लाह मेहरबान होता है। ये लोग रहमत होते हैं। उनकी जात दूसरों के लिए रहमत, बरकत, आसानी और खुशी का सबब बनती है। ये लोग तसव्वुफ की दुनिया में रहमानी कहलाते हैं। इनकी खास निशानी शुक्र और माशाअल्लाह है। ये जब भी दूसरों से मिलेंगे उनकी अचीवमेंट, उनकी खुशियों और उनकी कामयाबियों पर दिल से माशाअल्लाह कहेंगे। ये उन्हें शुक्र करने और अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करने की तलकीन करेंगे। रहमानी लोगों से मुलाकात के बाद आप खुद को हल्का फुल्का महसूस करते हैं। आपको अपने सर, अपने कंधों का बोझ हल्का महसूस होता है। जबकि इनके बरक्स कुछ लोग शैतान के एजेंट होते हैं। ये अपनी जात से शैतानियत, बेचैनी, फसाद, झगड़ा और तलखी ट्रांसफर करते हैं। ये जब आपके करीब आते हैं तो आपका सुख, चैन, आराम, आसाइश, अमन और खुशी खत्म हो जाती है। अहले तसव्वुफ इन लोगों को शैतानी कहते हैं। शैतानों का सबसे बड़ा हथियार हकारत और क्यों होता है। शैतान का जन्म हकारत और क्यों से हुआ था। शैतान ने अल्लाह तबारक व तआला से कहा था, इंसान मुझसे हकीर है,
میں اسے سجدہ کیوں کروں؟ چنانچہ یہ لوگ جب بھی آپ سے ملیں گے یہ آپ کو کیوں کے ہتھیاروں سے حقیر ثابت کر دیں گے اور یوں آپ کی زندگی کا چین اور امن ختم ہو جائے گا۔ میں نے بھابھی سے عرض کیا، بھابھی آپ کی وہ سہیلی بھی شیطان کی ایجنٹ تھی، اس نے صرف ایک فکرے سے یعنی تمہارے خاوند نے تمہیں منہ دکھائی کیوں نہیں دی، آپ کی ازدواجی زندگی کا بیڑا غرق کر دیا۔ یہ شیطان کا وار تھا، اللہ نے آپ پر کرم کیا، آپ لوگ بچ گئے۔ میں نے سینکڑوں لوگوں کو اس وار کے ذریعے برباد ہوتے دیکھا، لہٰذا آپ لوگ ایسے لوگوں سے بچ کر رہا کریں۔ بھابھی نے لمبی اور ٹھنڈی آہ بھری، اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور رانا صاحب سے معذرت کر لی۔ رانا صاحب نے بھی اپنی بیگم سے اپنی تلخ نوائی پر معافی مانگ لی اور یوں دونوں دوبارہ شیر و شکر ہو گئے۔ میری اپنی زندگی شیطان کے ایجنٹوں سے بھری پڑی ہے۔ میں نے 1996 میں پہلی گاڑی خریدی تھی، وہ 0 میٹر مہران تھی۔ میں نے بڑی مشکل سے دن رات کام کر کے 3 لاکھ روپے جمع کیے اور مہران خرید لی۔ میں نے ابھی اسے اپنے دروازے پر کھڑا ہی کیا تھا کہ مجھے ایک شیطان ٹکر گیا۔ اس نے گاڑی کی گرد چکر لگایا، قیمت پوچھی اور پھر مسکرا کر کہا، آپ نے سوئفٹ کیوں نہیں خریدی؟ وہ اس سے کہیں زیادہ اچھی، آرام دہ اور بڑی ہے اور مہران اور اس کی قیمت میں بھی صرف 1.5 لاکھ روپے کا فرق ہے۔ آپ یقین کریں یہ فکرہ سن کر مجھے میری گاڑی بری لگنے لگی اور میں اس کے بعد جہاں بھی جاتا مجھے سوئفٹ گاڑی نظر آتی تھی اور مجھے اپنی حماقت پر افسوس ہوتا تھا۔ یہ افسوس مہران کے بکنے تک جاری رہا۔ میں آج بھی جب پیچھے مڑ کر دیکھتا ہوں تو مجھے اپنی بے وقوفی پر افسوس ہوتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے 27 سال کی عمر میں اپنی کمائی سے 0 میٹر گاڑی خریدنے کی توفیق دی تھی، لیکن میں اس خوشی کو چھوڑ کر دوسری گاڑی کے تعصف میں کھلنے لگا اور مجھے خود سے زیادہ بے وقوف اس وقت کوئی نہیں لگ رہا تھا۔ اسی طرح سن 2000 میں ایک ایڈورٹائزنگ کمپنی میں کاپی رائٹنگ کرتا تھا۔ میں وہاں صرف 2 گھنٹوں کے لیے جاتا تھا اور مجھے وہاں سے ماہانہ 50,000 روپے ملتے تھے۔ یہ اس زمانے میں بہت بڑی رقم تھی، میرے بچوں کی فیس اور گھر کی گروسری کور کرتی تھی۔ لیکن پھر ایک دن میرا ایک پرانا دوست وہاں آیا، اس نے میرا ڈیسک دیکھا اور طنزاً مسکرا کر کہا کہ تم اپنا سٹیٹس دیکھو، تم APNS سے بیسٹ کالمنسٹ کا ایوارڈ لے چکے ہو اور تم اس وقت 2 بائی 3 فٹ کے ڈیسک پر بیٹھے ہو، تم اپنی بے عزتی کیوں کروا رہے ہو؟ بس انہی چند فکروں کی دیر تھی اور مجھے وہ جاب بری لگنے لگی۔ میں نے اپنے سٹیٹس کے چکر میں جاب چھوڑ دی اور اس کے بعد مجھے اس سے بھی آدھی رقم کے لیے روزانہ 6 گھنٹے اضافی کام کرنا پڑا۔ یہ صرف 2 مثالیں نہیں ہیں، میری زندگی کی ہر اچیومنٹ کے بعد شیطان کا کوئی نہ کوئی ایجنٹ میری زندگی میں ضرور آیا اور اس نے چند لمحوں میں میری اس کامیابی کا مزہ کرکرا کر دیا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کرم کیا اور زندگی کے مختلف مراحل کے دوران مجھے رحمان اور شیطان کا فرق سمجھ آ گیا۔ میرے پاس جب بھی کوئی ایسا شخص آتا ہے جو دائیں بائیں دیکھ کر برا سا منہ بناتا ہے اور پھر کہتا ہے، سر یہ آپ نے کیا کر دیا، آپ اگر اس کی جگہ لے لیتے تو کتنا اچھا ہوتا، یا آپ نے یہ کیوں نہیں لیا، تو میں مسکرا کر دل ہی دل میں سورہ ناس پڑھتا ہوں اور پھر اپنے کان بند کر کے بیٹھ جاتا ہوں۔ آپ کی زندگی میں بھی روزانہ ایسے لوگ آتے ہوں گے، آپ بس ان سے بچ جائیں، یہ شیطان کے ایجنٹ ہیں، یہ آپ کی خوشیاں اور کامیابیاں برباد کرنے کے لیے آتے ہیں، یہ آپ کا سکھ اور چین مارنے کے لیے آتے ہیں۔ چنانچہ آج سے جب بھی کوئی شخص آپ سے پوچھے کہ تمہارے خاوند نے منہ دکھائی میں تمہیں کیا دیا تھا، تم نے ورکنگ وومن کے ساتھ شادی کیوں نہیں کی، تمہارا خاوند روزانہ لیٹ کیوں آتا ہے، تمہارے بچے تمہاری کیوں نہیں سنتے، تمہیں دفتر سے اتنی کم تنخواہ کیوں ملتی ہے، تمہارے بیٹے نے اتنے کم نمبر کیوں لیے ہیں، تم نے اپنے بچوں کو آئی فون کیوں نہیں دیا، تمہارے ابو تمہیں نیا لیپ ٹاپ لے کر کیوں نہیں دیتے، تم اپنی گاڑی کیوں نہیں بدل رہے، تم اس محلے میں کیوں رہ رہے ہو، تم یورپ میں امیگریشن کیوں نہیں کر لیتے، تم اتنے کم پیسوں میں گزارا کیسے کرتے ہو، تم اپنے فضول باس کی فضول باتیں کیوں سن رہے ہو، تم اپنے بچوں کے ساتھ کیوں نہیں رہتے، تمہارے بچے تمہارے ساتھ بدتمیزی کیوں کرتے ہیں، تم اتنا کام کیوں کرتے ہو، تم پتلے کیوں ہو گئے ہو، تمہارا رنگ کیوں پیلا پڑ گیا ہے اور تم اس مسجد میں نماز کیوں پڑھتے ہو، تو آپ اس کی طرف مسکرا کر دیکھیں، اللہ تبارک و تعالیٰ سے شیطان سے پناہ کی دعا کریں اور وہاں سے جلد نکل جائیں۔ کیوں؟ کیونکہ شیطان آپ تک پہنچ چکا ہے اور آپ
اب جتنا عرصہ اس کے قریب رہیں گے آپ کا امن، سکون، شانتی اور سکھ کا دریا خشک ہوتا رہے گا، یہاں تک کہ آپ بنجر ہو جائیں گے۔ لہٰذا اٹھیں اور بھاگ جائیں، اسی میں عافیت جانیں۔